درگاہ حضرت متوشخ علیہ السلام بن ادریس علیہ السلام جنو علیہ السلام کے دادا ہیں، ان کی زیارت کے بعد ہم نے چترال کا رخ کیا اور چترال کی حسین وادیوں تیمرگرہ، دیر اور وادی دروش سے ہوتے ہوئے وادی بمرو تک پہنچے۔ چترال تک کے حسین مناظر اور روح پرور منظر۔